बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के सबसे बड़े आइनी और कानूनी माहिर, पाकिस्तान की पार्लियामेंट के रुकन रहने वाले, बड़े बड़े ओहदों पर रहने वाले एतजाज़ एहसन साहब ने वो कुछ कह दिया है कि पीडीएम समेत हैंडलर्स हों, इदारे हों, सब इस वक्त परेशान हो गए हैं कि एतजाज़ साहब ने क्या कर दिया है। और बड़ी चीखें निकल रही हैं पीडीएम की, और पीपल्स पार्टी की तरफ से बहुत ज़्यादा एतराज़ हो रहा था कि मुसर्रत चीमा साहिबा के साथ खड़े होकर, यानी तहरीके इंसाफ के साथ खड़े होकर, ये बाकायदा एतजाज़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस ही कर डाली। ये तो प्रेस कॉन्फ्रेंस अब तहरीके इंसाफ की लग रही है, इस पर बड़ा एतराज़ हो रहा है। और फिर एतजाज़ साहब ने तो यहां तक अब कह दिया है कि मेरे घर पर भी हमला हुआ है। इमरान खान के घर पर तो हुआ, मेरा क्या कसूर था, मेरे घर पर भी पुलिस आई, उन्होंने मेरे घर पर भी हमला किया है, अब मैं नहीं छोड़ूंगा। और उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब के पास बड़े अच्छे वकील हैं और काफ़ी काबिल वकील हैं, एक बड़ी तादाद में वकील इमरान खान साहब के साथ हैं, लेकिन अब मैं भी साथ हूं और अब तो मुकदमे में वो शामिल हो रहे हैं, मैं कानूनी मुआवनत दूंगा। अब बाकायदा एतजाज़ साहब खुद मैदान में उतर रहे हैं। एक एक चीज़ का उन्होंने बताया है, कानूनी हवालों से भी, सियासी हवालों से भी, पूरी प्रेस टॉक में, और इमरान खान के घर पहुंच के ये उन्होंने बात की है। यही नहीं, चैनल 24 पर नसीम ज़हरा साहिबा को उन्होंने जो बातें कही हैं, वहां पर बैठकर वो कोई आम आदमी या कोई बड़ा पॉलिटिशियन नहीं कर सकता, उसको तो पकड़ के जेल में डाल दिया जाए। किस किस पर आर्टिकल 6 का उन्होंने कहा है, या कि जी कौन कौन तौहीन अदालत में अंदर होगा, सबका उन्होंने नाम ले दिया है और कहा है बड़े वाज़ेह अल्फाज में कि मैं तो इलेक्शन देख रहा हूं, जितने मर्जी हीले बहाने कर लें, इलेक्शंस हो के रहेंगे। ये एतजाज़ साहब ने वाज़ेह कर दिया है। अब उन्होंने क्या कुछ कहा है इमरान खान साहब के घर पर हमले के बाद? ये पहली दफा हुआ है पाकिस्तान की तारीख में कि इस तरह से किसी सियासी रहनुमा के घर पुलिस इस तरह घुसी हो। और जो वारंट का उन्होंने कहा है, उसका भी एतजाज़ साहब ने तो पोस्टमार्टम कर दिया है और तिया पांचा करके रख दिया, उधेड़ कर रख दिया है एक एक चीज को। उन्होंने बताया कि अगर हो भी वारंट तो जो कुछ हुआ है ये सब गैर कानूनी है, गैर आईनी है। ना सिर्फ ये, बल्कि अब सबके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, आईजी से लेकर हुकूमत एक एक को। अब हुकूमत पीडीएम की है, जिसमें पीपल्स पार्टी भी शामिल है, इस हुकूमत में शामिल है। वो लाख कहते हैं जी पीडीएम का हिस्सा नहीं है, लेकिन अब तो वो एतजाज़ साहब कह रहे हैं कि सबके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। मैं खुद अब मैदान में उतरूंगा, मैं खुद इमरान खान को कानूनी मुआवनत दूंगा, और चूंकि मेरे घर पर भी हमला हो गया, अब तो मैं नहीं छोड़ूंगा। उन्होंने कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को सबको ही अमल दरामद करना होगा, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर सबको अमल दरामद करना होगा, कोई इदारा ऐसा नहीं जो अमल ना करे, चाहे अदलिया हो, चाहे आर्मी चीफ हो, चाहे वज़ीर दाखिला। जो सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन का कह दिया, इस पर अमल करना होगा। ये उन्होंने चैनल 24 पर नसीम ज़हरा साहिबा के प्रोग्राम में बात करते हुए बात कही है। और जो प्रेस टॉक की है उस पर मैं बाद में आता हूं, जो उन्होंने तहरीक इंसाफ की रहनुमा मुसर्रत चीमा साहिबा के साथ इमरान खान साहब के घर जब गए हैं, जो कुछ कहा है उस पर बाद में आते हैं। अच्छा, उन्होंने कहा जी सबको अमल करना होगा सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर, चाहे अदलिया हो, चाहे आर्मी चीफ हो, चाहे वज़ीर दाखिला हो। जो सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन का कह दिया, इस पर अमल करना होगा। जो वजारतें कह रही हैं हम मुआवनत नहीं कर सकते, उनको भी जवाब देना होगा। यह मानने की बात नहीं कि इलेक्शन के लिए पैसे नहीं हैं। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक इलेक्शन होंगे, कोई राह फरार नहीं है। अगर फौज भी इनकार कर रही है इलेक्शन कराने या सहूलत फराहम करने से, तो आइन की भी खिलाफ वर्जी होगी और तौहीन अदालत भी। मुझे मालूम है ये इलेक्शन होंगे और हो जाएंगे। ये जनाब उन्होंने नसीम ज़हरा साहब के प्रोग्राम में कहा। अब आ जाइए, उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, प्रेस टॉक में तहरीके इंसाफ के रहनुमा इमरान खान साहब के घर जाकर क्या बात की है। जब उनके घर गए उसके बाद उन्होंने फिर ये मीडिया से बात की है, और इस पर जाहिर है कि सबसे ज़्यादा तनकीद हो रही है जी तहरीके इंसाफ के साथ खड़े होकर बात करने की क्या जरूरत थी। एतजाज़ साहब ने कहा सर्च वारंट लंगड़ा बहाना है पुलिस का, ये पुलिस वाले सर्च करने नहीं, हमला करने आए थे इमरान खान के घर पर। ले जी, एतजाज़ साहब पर भी अब जनाब पुलिस मुकदमा करे। वो कह रहे हैं कि ये कोई सर्च वारंट नहीं है, तो पुलिस वाले हमला करने आए थे। पुलिस ने मोर्चा बंद होकर मेरे घर के साथ वाली दीवार से सारी ग्रिल्स तोड़ दी। मेरे मुलाजमी ने बताया है कि सब क्रेन की मदद से तोड़ा गया है, दीवार भी तोड़ी गई है। पुलिस वालों को घर के इस तरफ मोर्चा बनाने की क्या जरूरत थी? वहां से पहले पुलिस एहलकार अंदर पत्थर भी फेंकते रहे। आईजी को इस सब पर एक्शन लेना चाहिए और मुझे बताएं कि इन पुलिस वालों के खिलाफ आईजी ने क्या एक्शन लिया, जिन्होंने यह हमला किया या करवाया, या जिन्होंने इजाजत दी, या जिन्होंने हुक्म दिया, सबके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। कोई नहीं छोड़ा एतजाज़ साहब ने। सुनिए, जिन्होंने हमला किया, जिन्होंने करवाया,
جنہوں نے اجازت دی یا جنہوں نے حکم دیا، سب کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، کوئی نہیں بچے گا۔ اب اس میں مریم نواز صاحبہ نے اگر پیچھے بیٹھ کے کہا ہے، جس نے بھی کہا ہے، سب پر پھر کارروائی ہونی چاہیے۔ کبھی کوئی 4 SSP اور 400 اہلکار مارچنگ کرتے ہوئے اندر داخل ہوئے، اہلکاروں کے پاس آنسو گیس کے شیل بھی تھے اور کافی کچھ تھا۔ پولیس اہلکاروں کو پرامن رہتے ہوئے سب کرنا چاہیے تھا، طاقت کے استعمال کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی۔ پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے کوڑے بھی کھائے ہیں، ہم سب کو بھی دیکھنا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے۔ اب یہاں وہ پیپلز پارٹی کا بھی ضمیر جھنجھوڑ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے کوڑے کھائے ہیں جنرل ضیاء کے دور میں، اور جنرل ضیاء نے کیا کہا تھا کہ پہلے احتساب ہوگا، پھر انتخاب ہوگا، پھر الیکشن ہوں گے۔ وہی بات مریم نواز صاحبہ دہرا رہی ہیں، اور ان کے والد صاحب جب جڑے تھے ان کے ساتھ کہتے ہیں روحانی باپ ہیں، تو وہ اب اپنے روحانی دادا کے حوالے سے بالکل اسی چیز پر چل رہی ہیں۔ تو اعتزاز صاحب کہتے ہیں پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے کوڑے بھی کھائے ہیں، ہم سب کو بھی دیکھنا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے۔ اب تحریک انصاف کو چاہیے قانونی کارروائی کرے، اور جو جلسہ ہے اس پر پورا زور لگا دے۔ اب خان کی وکلاء کی ٹیم اپنی بھی بہت اچھی ہے، وہ تمام وکالتی جنگیں جیتنے جا رہے ہیں، جیتتے جا رہے ہیں۔ اعتزاز صاحب نے کہا ہے وکلاء کی ٹیم بہت اچھی ہے، تمام جو وکالتی جنگیں ہیں، عدالتی کارروائی، اس میں جیتتے چلے جا رہے ہیں، جیتتے چلے جا رہے ہیں عمران خان۔ مگر اس حملے پر میں بھی خان کے ساتھ ہوں، انہوں نے کہا اب تو میں بھی شامل ہوں اس میں، اس حملے کے بعد میں بھی خان کے ساتھ ہوں۔ اب وہ باقاعدہ ویسے جیسے وہ قانون ٹیم کا حصہ بن رہے ہیں، کیونکہ یہ میرے گھر پر بھی حملہ ہوا ہے اور پولیس بغیر اجازت کے داخل ہوئی ہے۔ اب معاملہ عدالتوں میں جائے گا اور وہاں ہی دیکھا جائے گا۔ اب کہہ رہے ہیں کہ یہ تو اب پولیس نے جو کیا ہے، میں اب خان کے ساتھ، کیونکہ یہ میرے گھر پر بھی حملہ ہوا ہے اور پولیس بغیر اجازت کے داخل ہوئی ہے، اب معاملہ عدالتوں میں جائے گا اور وہاں ہی دیکھا جائے گا۔ وہ کہتے ہیں اب تو میں نمٹوں گا عدالتوں میں، اب آ جاؤ، اب دیکھتے ہیں، تم آ جاؤ وہاں پر، عدالتوں میں آؤ۔ اب معاملہ عدالتوں میں جائے گا، وہاں ہی دیکھا جائے گا۔ تحریک انصاف کو اس پر بھی عدالت جاننا چاہیے کہ آج جو مشینری استعمال کی گئی، سب کام غیر قانونی اور غیر آئینی کیے گئے۔ کسی بھی قانونی سرچ وارنٹ میں اضافی نفری یا اضافی طاقت کا استعمال اس وارنٹ کو بھی غیر قانونی کر دیتا ہے۔ کیا کبھی پورے برِ صغیر میں ایسی مثال ملتی ہے کہ سیاسی شخصیت کے گھر 4 SSPs اپنی نفری لے کر پہنچے ہوں اور دھاوا بولا ہو؟ صرف پاکستان نہیں، انہوں نے پورے برِ صغیر کی مثال دے دی ہے، بنگلہ دیش، بھارت، پاکستان، کہ کبھی اس طرح سے ہوا ہے اتنی پولیس SSP یہ نفری لے کر پہنچے ہوں، دھاوا بولا ہو؟ کسی بھی قانونی سرچ وارنٹ میں اضافی نفری یا اضافی طاقت کا استعمال اس وارنٹ کو غیر قانونی کر دیتا ہے۔ جس طرح جتنے کہے گئے تھے، معاہدہ ہوا تھا باقاعدہ، وہ توڑا، اور جب آپ اضافی لوگ لے کر جائیں گے، کوئی لیڈی پولیس وہاں نظر نہیں آئے۔ سرچ وارنٹ میں تو یہ لکھا تھا کہ میرا خیال ہے کم از کم انسپیکٹر لیول کی خاتون ہوں تو وہ ساتھ ہوں، اور اس طرح سے کوئی خاتون نہیں تھی، کوئی کچھ نہیں تھا۔ آپ نے دیکھ لیا، سب کچھ سامنے آ گیا ہے۔ پھر اعتزاز صاحب نے کہا جی پولیس کو خیال نہیں آتا کہ یہ رہائشی علاقہ ہے، میرے بچے، میرے پوتے بھی رہتے ہیں، سب کو آپ نے میدان جنگ بنا رکھا ہے۔ آئی جی کو اس پر نوٹس ہونا چاہیے، یعنی آئی جی کے خلاف کارروائی نہیں چاہیے، اس کو نوٹس ہونا چاہیے، جواب دینا چاہیے۔ اس سارے واقعے پر چیف جسٹس کو نوٹس لینا چاہیے۔ ہم سب سیاستدانوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ سیاستدان کے خلاف ایسی طاقت کا استعمال قابل قبول نہیں۔ جھنجھوڑ دیں ضمیر سارے سیاستدانوں کا، اور یہ اشارہ بھی ہے کہ پھر اب سب کی باری آ جائے گی۔ یہ سب کو یاد رکھنا چاہیے کہ سیاست سے کوئی بھی مائنس نہیں ہو سکتا۔ یہ جو مریم صاحب بار بار دہشت گردی فلاں، یہ اس پر کالعدم تنظیم، یہ بند کرو، بین کرو، ایک پورا کام شروع کیا ہوا ہے کہ ہر صورت عمران خان کو ہٹانا ہے، کچھ بھی کر دیں، تو اعتزاز صاحب نے کہہ دیا جی کوئی مائنس نہیں ہو سکتا۔ عمران خان کو گرفتار کیا تو کسی اور کیس میں کریں گے، توشہ خانہ میں گرفتاری ممکن ہی نہیں۔ اب ویسے ہی سب مذاق بن گیا ہے توشہ خانہ کا، یہ تو مذاق ہی بن چکا ہے، کیونکہ جو کچھ PDM کے رہنما لے چکے ہیں وہ تو آپ جانتے ہیں کہ کیا کچھ ہے۔ تو عمران خان صاحب گھڑیوں کے پیچھے رہتے تھے۔ اب دیکھیں نا، اعتزاز صاحب اتنے اہم آدمی ہیں کہ ہر طرف دیکھیے، بول نیوز پر زمان پارک آپریشن، اعتزاز احسن نے حکومت کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ ARY، سیاستدان کے حکم پر سیاستدان کے گھر پر چڑھائی ہو رہی ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اعتزاز احسن جنگ میں لگی ہے، علی بلال کی شہادت کیمروں کے سامنے ہوئی۔ اعتزاز احسن یہ ذل شاہ کی شہادت پر بھی وہ بات کر چکے ہیں۔ اعتزاز احسن اور نصرت چیمہ کی تہلکہ خیز پریس کانفرنس، پولیس اعتزاز احسن کے گھر بھی داخل ہو گئی، یہ بات بھی رپورٹ ہو رہی ہے۔ اعتزاز احسن زمان پارک، عمران خان گھر پہنچ گئے۔ PTI رہنما کے ہمراہ پریس کانفرنس، ہنگامی پریس کانفرنس کر ڈالی ہے۔ PTI کے ہمراہ جو ہوئی ہے نا، اس پر جناب مخالفین کو بہت زیادہ غصہ آ رہا ہے۔ رہائشی علاقے میں آنسو گیس کا استعمال، کرین سے گیٹ توڑے گئے، اعتزاز احسن، دنیا نیوز نے یہ لگائی ہے جی۔ پھر میرے گھر پر بھی حملہ ہوا، پولیس بغیر اجازت داخل ہوئی، اعتزاز احسن جنگ میں خبر لگی ہے۔ قانونی کارروائی میں عمران خان کی معاملت کروں گا، اعتزاز احسن، بول نیٹ ورک۔ تو جناب یہ دیکھیے کہ ہر طرف اعتزاز سب کو کور کرنا پڑا ہے، اور ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے یہ بہت بڑی
طاقت ہے کہ اب اعتزاز صاحب باقاعدہ طور پر اعلان کر رہے ہیں کہ وہ بھی قانونی معاملت بھی کریں گے، اور یہ ان کے گھر پر بھی چونکہ حملہ ہوا ہے، اب وہ تو یہ معاملہ عدالت لے کر جائیں گے اور سب کے خلاف کارروائی کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔